السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قربانی کا جانور ہے اور اگر اس کا لانے میں گلا پھول جائے, یا بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بارش کا موسم ہوتا ہے کہ کچھ جانور کچھ کھا لیتے ہیں جس کی وجہ سے گلا کیا ہے اس کا پھول جاتا ہے, جس کو کوئی گھیگا کہا جاتا ہے, گلا پھول گیا ہو یا پیر وغیرہ میں کچھ ایسی تکلیف ہو گئی ہو, تو اب بعض لوگ اسے کیا ہے عیب تصور کرتے ہیں. تو کیا ایسا جانور جس کا گلا پھول گیا ہو تو کیا اس جانور کی قربانی جائز ہے یا جائز نہیں؟ اس حوالے سے آپ کے سامنے یہ بات ہے کہ دیکھیے, جس جانور کا گلا پھول جائے اور اس قدر پھولا ہوا ہے گلا کہ اگر ہم اس کو مارکیٹ میں بیچیں گے تو اس کی قیمت میں کمی ہو جائے گی. جیسے کہ ہم اگر 5,000 روپے کا جانور خرید کر لائے, اب اس کے اندر کیا ہے گلا پھول گیا یا کوئی دوسری ایسی چیز ہو گئی جس کی وجہ سے اس جانور کی قیمت میں کمی ہو گئی, تو اگر یہ جانور کی قیمت میں کمی واقع ہو جائے تو اسی قیمت کے کم ہونے کی وجہ سے اس کو عیب کہلائے, عیب کہلایا, اس جانور کی قربانی جائز نہیں ہے. لیکن اگر گلا پھول گیا ہے کچھ کھانے کی وجہ سے, لیکن کیا ہے بیپاری لوگ جو ہے سمجھ کر کے یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ صرف کھانے کی وجہ سے ہوا ہے, اس کی قیمت میں کوئی کمی نہیں ہے, تو اب اس جانور کی قربانی جائز ہے. کیوں جائز ہے؟ اس لیے کہ ہدایہ میں ہے باب و خیائل عیب کے جلد 3 صفحہ نمبر 23 پر یہ ذکر کیا گیا ہے کہ عیب اس کو کہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے تاجر کی نگاہوں میں اس کی قیمت کم ہو جائے, اس کو عیب کہا جاتا ہے. آپ عیب کی اگر تعریف ذہن میں رکھ لیں گے تو پھر کیا ہے یہ مسئلہ سمجھنے میں بالکل آسانی ہوگی. عیب کسی بھی جانور میں عیب تلاش کرنا, عیب اس کو کہا جاتا ہے کہ اس کی وجہ سے اس جانور کی قیمت میں کیا ہو جائے, کمی ہو جائے, اس کو عیب کہتے ہیں. اب بعض لوگ اس تعریف سے یہ بھی بات بالکل واضح ہو گئی کہ اگر کوئی جانور خصی کیا ہوا ہو, جیسے کہ خصی شدہ جانور ہوتا ہے, تو اب بتائیے کہ کیا جس جانور کی ہم خصی کرتے ہیں تو کیا اس خصی کرنے کی وجہ سے اس جانور کی قیمت میں کمی ہوتی ہے یا زیادتی ہوتی ہے؟ آپ مارکیٹ میں جائیں گے نا تو جو خصی کیا ہوا جانور ہے تو اس خصی کیے ہوئے جانور کی قیمت زیادہ ہوتی ہے, وہ کم نہیں ہوتی ہے. تو جب زیادہ ہوتی ہے اس خصی کی ہوئی جانور کی قیمت, تو اب وہ عیب نہ رہا, وہ عیب نہیں رہا. تو اسی بنیاد پر فقہا فرماتے ہیں کہ خصی کیا ہوا جانور سے کیا ہے قربانی, یہ زیادہ بہتر ہے. اور رد المحتار میں بھی یہ ذکر کیا گیا ہے کہ عیب اسی کو کہا جاتا ہے جو کہ کیا ہے جس کی قیمت میں تاجر کی نگاہوں میں اس کی قیمت کم ہو جائے. تو لہٰذا اگر کسی جانور کا گلا پھول جائے یا کسی جانور کے پیر میں ہلکی سی تکلیف ہو یا کوئی جانور خصی کیا ہوا ہو یا کوئی اور چیز اس جانور کو لاحق ہو جائے, تو اب یہ دیکھا جائے گا کہ اس جانور کو اگر مارکیٹ میں ہم بیچنے کے لیے جائیں گے اور اس بیچنے کی وجہ سے تاجر کی نگاہوں میں اس کی وجہ سے اس جانور میں قیمت میں کمی ہو رہی ہو, تو پھر اس جانور کی قربانی جائز نہیں ہے. لیکن اگر اس کی وجہ سے جانور کی قیمت میں کوئی کمی نہیں ہو رہی ہے تو لہٰذا وہ عیب تصور نہیں کیا جائے گا, اور جب عیب تصور نہیں کیا جائے گا تو اس جانور کی قربانی کیا ہے جائز. السلام علیکم.